بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد تدبر القرآن كدرس جاري ہے اور ہم کونی آیات کے تعلق سے بات کر رہے تھے آج کی نشست میں ہم بات کریں گے اللہ تعالیٰ کی کائنات پر مخلوقات پر سب سے پہلے تدبر القرآن کے پانچ مرحلے یاد کر لیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الاسراء آیت نمبر 44 میں 44 میں تسبح له السماوات السبع والارض ومن فيهن تسبیح کرتی ہیں اللہ تعالیٰ کی السماوات السبع ساتوں آسمان والارض اور زمین ومن فيهن اور جو کچھ ان میں ہے وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ اور ہر چیز اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتی ہے ہر چیز کو غور سے سنیں ہر چیز ولیکن لا تفقهون تسبیحهم آپ کو تسبیح کے سمجھ نہیں آتی انہ کان حلیما غفورا بے شک وہ حلیم ہے بردبار ہے غفور ہے خوب مغفرت کرنے والا ہے اے انسان تو تسبیح کرے نہ کرے اللہ تعالیٰ کی پوری کائنات تسبیح کرتی ہے اور جو تسبیح نہیں کرتے ان کو اللہ تعالیٰ ڈھیل دیتا ہے ڈھیل اس لیے دیتا ہے کیونکہ مغفرت کرنا چاہتا ہے اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یا ابا ذر اتدری این تغرب الشمس اے ابو ذر کیا تو جانتا ہے کہ سورج کہاں غروب ہوتا ہے قلت اللہ رسول اعلم اللہ اور اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوب جانتے ہیں بہتر جانتے ہیں قال فإنها تذهب حتى تسجد تحت العرش سورج جاتا ہے غروب کے وقت وہ عرش کے نیچے سجدہ کرتا ہے فذلك قوله تعالى اور اس کی دلیل اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم اور سورج مسلسل دوڑ میں ہے تجری کس لیے لمستقر لها اپنے مستقر کے لیے جہاں وہ اسے قرار ملے گا سورج بے قرار ہے اسے قرار ملے گا ملنے والا ہے قرار لیکن اس کے قرار سے پھر ہمارا قرار چھن جائے گا سبحان اللہ ذلك تقدیر العزیز العلیم یہ تقدیر ہے انداز ہے اللہ تعالیٰ کا جو غالب ہے خوب علم والا ہے جو وہ جانتا ہے وہ کر کے رہے گا اور وہ غالب ہے وہ ہر چیز کو جانتا ہے صحیح بخاری حدیث نمبر 4802 آئیے دیکھتے ہیں تسبیح تو کرتی ہیں پوری کائنات یہ گیلیکسی جس میں ہم رہتے ہیں ملکی وے گیلیکسی اس کا نام ہے پہلے بھی ہم یہ سلائڈ دیکھ چکے ہیں کوئی نئی بات نہیں ہے لیکن ہم اس وسیع فضا کا ہم بھی حصہ ہیں کہیں پر ہم بھی موجود ہیں یہ بھی پتہ ہے کہ کس کونے میں ہیں یہ چھوٹے چھوٹے جو نقطے ہیں اس میں سے میں نہیں ہم نہیں یہ زمین نہیں یہ سورج نہیں ہمارا پورے کے پورے جو سولر سسٹم ہے وہ ایک نقطے کے برابر ہے جو یہاں پہ چمک رہا ہے کہیں پہ یہ زمین و آسمان کتنے بڑے ہیں ایک گیلیکسی کے اندر کتنے سسٹم ہیں پھر ہمارا سسٹم کتنا بڑا ہے یہ سولر سسٹم ہے جس میں سورج اور یہ سیارہ اور فلک ہمیں نظر آ رہے ہیں اور یہ پتھر جو بکھرے ہوئے ہیں فضا میں یہ سب تسبیح کرتے ہیں سب اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی بیان کرتے ہیں سب کہتے ہیں مل کے اللہ تعالیٰ تو ہر عیب سے پاک ہے ہم گواہی دیتے ہیں اللہ تعالیٰ تو ہر عیب سے پاک ہے یہ سورج یہ چاند یہ زمین یہ سارے سیارے جو زمین سے بڑے ہیں زمین سے چھوٹے ہیں یہ پورا سسٹم
یہ اس سے بڑھ کر جو سورج ہیں جو ہمیں ایک نقطے کے برابر نظر آ رہے تھے، جو چمک رہے تھے. ہمارا سورج پتہ ہے، یہ ہمارا سورج ہے، یہ اس سے بڑا ہے، یہ اس سے بڑا ہے، یہ اس سے بڑا ہے، اور اس سے بڑے اور بھی ہیں، اور اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے. ہم لوگ کہاں پہ ہیں؟ یہاں پہ لکھا ہے کہ زمین یہاں پر نظر نہیں آ رہی، اتنی پوری زمین اتنی ہے. زمین کا وزن کتنا بتایا تھا؟ زمین کا وزن 6,600 ملین ٹن یہاں پر نظر بھی نہیں آ رہی بیچاری زمین. یہ آسمان ہے، السماء، دنیا کا جو چھوٹا حصہ ہے جس نے زمین کو گھیرا ہوا ہے ہر طرف سے. آسمان کہاں ہے؟ اوپر یا نیچے؟ پکی بات ہے، جو لوگ یہاں پہ رہتے ان کے لیے آسمان اوپر ہے، جو یہاں پہ رہتے ان کے لیے آسمان اوپر ہے، جو یہاں پہ رہتے ان کے لیے آسمان اوپر ہے. بس بھی کرو ذرا، جو یہاں پہ رہتے اس کے لیے آسمان کہاں ہے؟ زمین کے نیچے والا حصہ ہے نا، یہ دیکھیں آسمان اس کے لیے یہاں پہ ہے. یہ اوپر یا نیچے؟ عجب بات ہے، یہ چھوٹی سی مخلوق ہر طرف اوپر ہی اوپر ہے. عجب بات ہے لوگوں کا جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے. اگر یہ چھوٹا سا آسمان ہمیشہ اوپر رہ کر ملا ہوئے زمین سے دیکھیں، یہ جو ہم سانس لے رہے ہیں اسی آسمان سے سانس لے رہے ہیں، مٹی سے لیتے ہیں سانس، کہاں سے لیتے ہیں ہم؟ تو یہ چھوٹا سا آسمان آسمان پر رہ کر ہی ہمارے ساتھ ہے، یہ چھوٹا سا خوبصورت چاند آسمان میں رہ کر ہی ہمارے ساتھ ہوتا ہے، یہ بڑا سورج آسمان پر رہ کر ہی ہمارے ساتھ ہوتا ہے. رب العزت سبحانہ وتعالیٰ عرش سے اوپر رہ کر ہمارے ساتھ کیوں نہیں ہو سکتا؟ یہ بھی تسبیح کرتے ہیں. یہ آسمان جو ہماری نظروں سے ہم دیکھتے ہیں، ہوا سے نظر آتی ہے، یہ ہوا کے ذرے بھی تسبیح کرتے ہیں، آسمان کے سارے تارے تسبیح کرتے ہیں، زمین کی تری خشکی تسبیح کرتی ہے، یہ پہاڑ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی بیان کرتے ہیں، آسمان کے پرندے بھی اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، زمین کی درند پرند اور کیڑے مکوڑے بھی، چونٹیاں بھی اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مصروف اور مشغول ہیں. صحراؤں کی ریت اور اس میں رہنے والے، یہ وادیاں، یہ جنگل، یہ درخت، یہ پتے، یہ خوبصورت آبشاریں، پانی کی ایک ایک بوند، سب اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. سمندر کی مچھلیاں، سب اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الحدید آیت نمبر 1 اور 2 میں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. تسبیح کی ہے، پاکیزگی بیان کی ہے اللہ تعالیٰ کی، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے، اور وہ ہی غالب ہے، خوب حکمت والا ہے. له ملک السماوات والارض، اسی کی ملکیت ہے آسمانوں کی اور زمین کی، وہ ہی اکیلا مالک ہے. یحیی ویمیت، وہی زندہ کرتا ہے، وہی مارتا ہے. وہو علی کل شیء قدیر، وہ ہر چیز پر قادر ہے. جب وہ مالک ہے سب کا، حکم بھی اسی کا چلتا ہے، تقدیر اسی کی بنائی ہوئی ہے، تو پھر کوئی بھی مخلوق یہ کیسے سوچ سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی چیز پر قادر نہیں ہے، یہ بعض چیزوں پر قادر نہیں ہے. سبحان اللہ.
سورة المجادلة آیت نمبر ایک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قد سمع اللہ، بے شک تحق اللہ تعالیٰ نے سن لیا، کیا سنا؟ قول التي تجادلك في زوجها، اس عورت کا قول، اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کے ساتھ مجادلہ کر رہی ہیں، بحث کر رہی ہیں، وتشتكي الى الله، سبحان اللہ، مجادلہ کس کے ساتھ کر رہی ہیں؟ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، لیکن شکایت کسے کر رہی ہیں؟ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو شکایت نہیں کر رہی، شکایت اللہ تعالیٰ کو ہی کر رہی ہیں، اللہ تعالیٰ کا حق اللہ تعالیٰ کو دے رہی ہیں، اور اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا حق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے رہی ہیں. وتشتكي الى الله واللہ يسمع تحاوركما، اور اللہ تعالیٰ تم لوگ دونوں کی گفتگو اور تحاور اور یہ بحث اچھی طرح سن رہا ہے. يسمع فعل مضارع ہے. ان اللہ سمیع بصیر، بے شک اللہ تعالیٰ خوب سننے والا، خوب دیکھنے والا ہے. سید عائشہ فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہا، میں اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے حجرے میں بیٹھی ہوئی تھی، حجرے کے ایک کونے میں، تو جب مجادلہ آئیں تو دوسرے کونے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کر رہی تھی. ایک حجرہ ہے، کتنی بڑا محل تھا، ایک حجرہ تھا چھوٹا سا، ایک کونے میں میں، دوسرے کونے میں وہ دونوں، اور میں ان کی بات سن نہیں سکتی تھی ٹھیک طریقے سے، وہ کہہ کیا رہے تھے. پاک ہے وہ رب سبحانہ و تعالی جس نے ساتویں آسمان سے اس گفتگو کو سنا اور اس مجادلہ کی شکایت کو سنا اور اس آیت کو نازل فرمایا ہے. سبحان اللہ. سورۃ الحشر آیت نمبر ایک، ایک ہی میسج دیکھیں بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے، ایک ہی پیغام ہے. سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وهو العزیز الحکیم. تسبیح ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے، جو کچھ زمین میں ہے، اور غور کریں وهو العزیز الحکیم، اس سے پہلے سمیع بصیر، اس سے پہلے عزیز و حکیم، یہ کیا چیزیں ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی اسماء اور صفات ہیں. غور سے پوری کائنات تسبیح کرتی ہے اور یہ کہتی ہے کہ اپنے رب کو مان لو، وہی تمہارا خالق، تمہارا مالک ہے، وہی تمہارا سچا معبود ہے، اور اسی کے اسماء حسنہ اور صفات کمال ہیں، صفات علیہ ہیں. تنقیص کیسے ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی؟ اور یہ سب کیوں تسبیح کرتے ہیں؟ کیونکہ اس مکلف مخلوق جن و انس نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور تنقیص بیان کی ہے. شرک کس نے کیا ہے؟ چاند نے کبھی شرک نہیں کیا، سورج نے کبھی نہیں کیا، شرک کیا ہے اس انسان نے، مکلف انسان نے، اور اس جن نے جو مکلف جن ہے. اللہ تعالیٰ کا بیٹا ہے، کس نے اللہ تعالیٰ کا بیٹا، مخلوق میں سے کسی کو بیٹا بنایا؟ کس نے فرشتوں کو کہا کہ اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں؟ چاند و سورج نے کہا؟ آسمان اور زمین نے کہا؟ درند اور پرند نے کہا؟ کس نے کہا؟ اسی مکلف مخلوق نے کہا ہے. اور کس نے اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کا انکار کیا ہے؟ انسان نے کیا ہے، بعض مسلمانوں نے کیا ہے. پوری کائنات مل کے کہتی ہے سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وهو العزیز الحکیم. سورۃ الصف آیت نمبر ایک، غور کریں پہلی آیت ان ساری صورتوں میں میسج کیا ہے، پیغام دیکھیں، سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وهو العزیز الحکیم. لوگ مانے یا نہ مانے، اللہ تعالیٰ عزیز و حکیم ہے اور ہمیشہ ہے، اور پوری کائنات اس کو مانتی ہے، پوری کائنات اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتی ہے. سورۃ الجمعہ آیت نمبر ایک، ابھی تک کیا تھا؟ سبح فعل ماضی ہے. ہو سکتے بعض لوگوں کی عقل کمزور ہو، انہیں نہ سمجھ آتی ہو، تو عربی گرامر کے اعتبار سے دیکھیں آپ. سورۃ الجمعہ آیت نمبر ایک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملك القدوس العزيز الحكيم. سبح کے ساتھ عزیز و حکیم تھا، جب سبح میں تبدیلی یسبح آیا ہے تو آخر میں بھی تبدیل، عزیز و حکیم سے پہلے الملك القدوس بھی آیا ہے. یہ جمال اور کمال ہے اللہ تعالیٰ کے فرمان کا، یعنی کہ تسبیح کر چکی ہیں یا کرتی تھیں، وہ کرتی بھی ہیں، تو سبح میں کرتی بھی تھیں، آج بھی کرتی اور تا قیامت کرتی رہیں گی. یہ بدبخت انسان ہے جو نافرمانی کر بیٹھتا ہے، اس کا خاتمہ بھی ہو جاتا ہے اور حساب کے لیے بھی یہ سامنے کھڑا ہوتا ہے. سورۃ التغابن آیت نمبر ایک، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض لہ الملک و لہ الحمد، اسی کی بادشاہت ہے
اسی کا ملک ہے اور اسی کی حمد و ثنا ہے. وہو علی کل شیء قدیر, اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. جو حمد کے لائق ہے وہ ہر چیز پر قادر کیوں نہیں ہو سکتا؟ جو ہر چیز کا مالک ہے, جس کی پوری کائنات تسبیح کرتی ہے, ہر چیز پر قادر کیوں نہیں ہو سکتا؟ جس نے کہا اللہ تعالیٰ بعض چیز پر قادر نہیں ہے, یہ تنقیص ہے اللہ تعالیٰ کی, نقص ہے. پورے کائنات مل کے کہتی ہے اللہ تعالیٰ تو پاک ہے, یہ بدبخت انسان بے وقوف ہے. چوٹے بھی کہتی ہے, سمندر مچھلی بھی کہتی ہے, آسمان کے بادل بھی کہتے ہیں, یہ درند اور پرند بھی کہتے ہیں, یہ چاند اور سورج بھی کہتے ہیں, سارے مل کے کہتے ہیں. جو یہ سمجھتا ہے اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر نہیں ہے, وہ ہے بدبخت انسان. کتنی عجیب انسان ہے یہ. چھوٹی سی چوٹیاں ہمارے پاؤں کے نیچے آ جاتی ہیں, ہم مسل دیتے ہیں, یہ بھی جانتا اللہ ہر چیز پر قادر ہے, اور یہ ان چوٹوں مسلنے والا انسان نہیں جان سکا اس کا رب ہر چیز پر قادر ہے. عجب بات ہے. سورۃ غافر آیت نمبر 65 سے 64 اور 65, دو آیتیں ہیں, آئیے دیکھتے ہیں. تسبیح تو پوری کائنات کرتی ہے, یہ ہم نے جان لیا ہے, اور اصل پیغام ہے کیا؟ اس پورے کائنات کی تسبیح کے پیچھے کیا راز ہے؟ اس پوری کائنات کی عبادت کی تسبیح عبادت ہے کہ نہیں؟ عبادت پیچھے راز کیا؟ اللہ تعالیٰ ہمیں کیا پیغام دینا چاہتا ہے؟ انسان ابھی اس پوری زمین پر بھی متمکن نہیں ہو سکا, کتنی صحرائیں خالی ہیں. اب جو کور ڈے رہے زمین کا, خشکی زیادہ ہے, تری زیادہ ہے, تری ہے, سمندر پہ آپ گھر بنا نہیں سکتے. جو کور ڈے رہے خشکی کا, اس میں سے شہر اور گاؤں کتنے کور ڈیرے میں ہیں, زیادہ میں ہیں یا کم میں ہیں؟ کم میں ہیں. پہاڑ ویسے ویسے پڑے اور صحرائیں بھی ویسے پڑی ہیں, کوئی وہاں پہ جا نہیں سکتا. وادیاں بھی ویسے پڑی ہیں, کوئی وہاں پہ بسیرا کر نہیں سکتا. تو ہمارے تو چھوٹے زمین ہی کافی تھی نا, اتنی بڑے چیزیں دکھانے کی ضرورت کیا تھی؟ آئیے دیکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا, اللہ تعالیٰ نے ہی تمہاری زمین کو قرار پکڑنے والی بنایا. یہ زمین جو ہے اس نے قرار پکڑا ہوا ہے. کس نے اسے ایسی حالت میں پیدا کیا؟ کس نے اسے ایسے بنایا کہ تم قرار پکڑے رکھو, ہلو نہیں؟ زلزلے آتے تو ہوتا کیا ہے؟ اس سے پہلے کہ ہم ہلے, دل ہل جاتے ہیں پہلے. اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ کرے, اور جو جن لوگوں نے زلزلوں کو محسوس کیا وہ یہ چیز محسوس کر سکتے ہیں. واللہ پہلے دل دھڑکتا ہے, دل ہل جاتا ہے اس سے پہلے کہ ہم ہلیں. یا کمرے کو دیکھیں, اتنی خوفناک نظارہ ہوتا ہے اور خوفناک معاملہ ہوتا ہے. لیکن اس زمین کو اللہ تعالیٰ نے, میں نے ایک سلائڈ دکھائی تھی پچھلے درس میں زمین کی, جب ہم نے بات کی تھی, ہم آگ کے اوپر زندہ ہیں. پاک ہے وہ ذات جس نے موت کے اوپر زندگی کو پیدا کیا ہوا ہے. اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا والسماء بناء, اور آسمان کو چھت بنائے اللہ تعالیٰ نے. چھت ہے کہ نہیں؟ ثبوت میں نے دکھا دیا تھا. ہمارے ناقص علم نے یہ جانا ہے آج, اللہ تعالیٰ کا فرمان حق ہے. مکہ کی صحرا میں اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیت فرمائے پڑھا کرتے اور اللہ کا یہ فرمان سناتے تھے, کس نے کوئی اعتراض نہیں کیا. ارے آسمان کیسے چھت پر, چھت کے لیے تو پلر ہونے چاہیے, چھت کیسے بن سکتی ہے؟ لیکن ایمان ہوتا ہے. آج ہم نے سائنس کو دیکھ کر, بعض لوگ کہتے ہیں کہ قرآن سچا ہے, قرآن تو پہلے سے سچا ہے, لوگوں کو کیوں بیوقوف بناتے ہو؟ چاہے سائنس ہمیں بھی خبر دے یا نہ دے, ہمارا ایمان ہے مضبوط, ہمارا اللہ کا شکر ہے جو پیغام مل چکا ہے وہی حق ہے. وصورکم فاحسن صورکم, اور تمہیں خوبصورت شکل عطا فرمائی. یہ شکلیں ہماری اپنی بنائی ہوئی نہیں ہیں, واللہ ہماری اپنی بنائی ہوئی نہیں. ہم اس کو داڑھی رکھ سکتے ہیں, کنگھی بھی کر سکتے ہیں, لیکن یہ صورت ہماری بنائی ہوئی نہیں ہے. یہ ہمارا نقشہ جو ہے نا, یہ خوبصورت نقشہ انسان کا, یہ اس رب کا کمال ہے. ہمارا کوئی کمال اس میں نہیں ہے. وصورکم فاحسن صورکم, اچھا, ورزقکم من الطیبات, اور تمہیں طیب رزق سے نوازا بھی ہے. جتنی بھی چیزیں حلال ہیں سارے سارے طیب ہیں, پتہ ہے؟ دیکھ لیں, جو اب کھاتے پیتے ہیں سارے طیب ہیں, اور جس سے روکا ہے, جو محرمات ہیں سارے خبیث ہیں. یہ کریم کا اور کرم ہے. اگر گندگی حلال ہوتی, تعجب ہوتا ہے بعض لوگوں پر, چائنا میں اور بعض ملکوں میں ایسے لوگ رہتے ہیں جو گندگی جان بوجھ کے کھاتے ہیں,
ایک پروگرام ڈاکومنٹری دیکھا تھا میں نے، واللہ ہے میرے بھائیو میں دیکھ کر رونگٹے میرے کھڑے ہو گئے. سور کسر، سور خود نہیں، سور ویسے بدکار بدتری مخلوق ہے، ویسے بدبو ہوتی ہے، اس کا سر آدھا کاٹا ہوا ہے اور اس کو پلیٹ میں صرف ابالا ہوا تھوڑا سا پلیٹ میں رکھا ہے، اور سب سے مہنگی ڈش اس ہوٹل میں، لوگ دور دور سے آتے کھانے کے لیے، واللہ جو کھا رہا تھا ناک بند کر کے یوں بند کر کے کھا رہا تھا، واللہ ناک بند کر کے یوں الٹی بھی آ رہی ہے، کھا بھی رہا زبردستی. ان لوگوں کے دل سے اللہ تعالیٰ نے جب رحمت نکال دی ہے تو پھر اور ایمان نکال تو پھر باقی یہی کچھ رہتا ہے. وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ، اللہ کا شکر ہے واللہ. اگر ہم اسی پر بھی شکر کرتے رہیں تو ہم مٹ جائیں گے، مر جائیں گے، اولاد بھی ختم ہو جائے، ضروریات ختم، تب بھی ہم اللہ کا شکر ادا نہیں کر سکتے صرف اس ایک نعمت پر. ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمْ، یہ خوبیاں کس کی ہیں؟ یہ تمہارے رب کی ہیں. ربکم، تمہارا ہی رب ہے، تمہارا رب ہے، اس نے تمہیں پیدا کیا ہے، اس کائنات کو اس نے پیدا کیا ہے، تمہارا خالق ہے، مالک، تدبیر کرنے والا ہے، نفع نقصان کا مالک ہے، مشکل کشائے دروازے، صرف ایک ہی رب ہے اور وہ تمہارا ہی رب ہے. اور اس میں انسان محسوس کرتا ہے کہ میں اپنے رب کے کتنا قریب ہوں. فتبارک اللہ رب العالمین، بابرکت ہے وہ ذات، اللہ بابرکت ہے جو رب العالمین ہے، پوری کائنات سارے عالمین کا مالک ہے، وہ سارے عالمین کا رب ہے، وہ صرف میری نگہبانی نہیں کرتا، صرف میری حفاظت نہیں کرتا، اس نے پوری کائنات کی حفاظت کی ہوئی ہے. چیونٹی کے گھور کے اندر کون رزق دیتا ہے؟ مچھلی کو سمندر کی گہرائیوں میں کون رزق دیتا ہے؟ جو اسے دے سکتا ہے مجھے نہیں دے سکتا. سبحان اللہ، اصل پیغام یہ ہے، رب العالمین تو ہے، توحید ربوبیت تو ہم نے جان لیا ہے، اب یہ جان لو اچھی طریقے سے، جس نے اپنے رب کو، جس نے اللہ تعالیٰ کو واحد رب مان لیا ہے، اب اس پر لازم ہے کہ اسے واحد معبود بھی مان لے، ورنہ اس کا یہ عقیدہ کہ میرا واحد رب ہے اس کے کام نہیں آئے گا. ابو جہل کا کیا عقیدہ تھا؟ اللہ تعالیٰ واحد رب ہے، مانتا تھا کہ اللہ تعالیٰ خالق ہے، مالک ہے، تدبیر کرنے والا ہے. وَلَئِن سَأَلْتُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، جب اسے پوچھا جائے گا یا پوچھتے ہو، سوال کرتے ہو، میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کس نے پیدا کیا زمین آسمان کو؟ مشرکین کہتے ہیں اللہ نے پیدا کیا ہے. اللہ کو خالق و مالک وہ بھی جانتے تھے، اور آج ہم بھی یہی کہیں، ہمارا مقصد ان دروس سے تدبر قرآن سے یہ کہ بس یہ بالغ یہ جانو کہ اللہ تعالیٰ واحد رب ہے، یہ تحصیل لا حاصل ہے میرے بھائیو. اپنے فطرت سے ہر مخلوق جانتی ہے کہ اس کا خالق اور مالک اللہ تعالیٰ ہے، اس نے خود اپنے آپ کو پیدا نہیں کیا ہے. تو پھر کمال کس میں ہے؟ کمال اس میں ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہو الحی، پہلی بات یہ کہ وہ ہمیشہ زندہ ہے، یہ اس کا نام ہے، وہ زندگی اس کی صفت ہے، ہو الحی لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں. اسے انڈر لائن کر لیں آپ، یہی اصل حقیقت ہے، اسی کے لیے اللہ نے ہمیں پیدا کیا، اس پوری کائنات کو پیدا کیا ہے. لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں. فدعوہ، بس اسے پکارو، کسی اور کو نہ پکارو. مخلصین لہ الدین، اخلاص کے ساتھ پورے دین کو اخلاص کی بنیاد پر بنا لو. جب بھی یہ ہاتھ اٹھے، یہ دامن اٹھے، اپنے رب کے لیے اٹھے. جب بھی سوال کرو اللہ تعالیٰ سے سوال کرو، جب بھی مدد مانگو صرف اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو، کسی اور سے نہیں، کسی نبی سے نہیں، کسی ولی سے نہیں، کسی فرشتے سے نہیں، کسی مخلوق سے نہیں. اگر واقعی اللہ تعالیٰ کو واحد رب سمجھتے ہو، اب تم پر لازم اور فرض ہو چکا ہے، اب تم اپنے رب کو واحد معبود، سچا معبود، معبود بھی سمجھو. اگر تم اللہ تعالیٰ کو بھی پکارتے ہو اور علی کو بھی پکارتے ہو، تو یہ جان لو واحد رب بھی تم نے نہیں سمجھا اللہ تعالیٰ کو، توحید ربوبیت بھی آپ نے مانی نہیں ہے. اس لیے کہ قیامت کی قبر میں مشرک، کافر اور منافق ایک عظیم سوال کا جواب نہیں دے سکیں گے، جس پر دنیا اور آخرت کی کامیابی موقوف کر دی گئی ہے. من ربک، مومن تو کہے گا ربی اللہ، مومن وہ ہے جس نے تین قسم کی توحید کو سمجھ اس پہ عمل کیا ہے، توحید ربوبیت، توحید الوہیت، توحید اسماء و صفات. یہ سچا اور پکا مومن ہے. ربی اللہ، اب رب کو پہچان، ساری زندگی اب رب کو پہچانا ہے، جانا ہے کہ اس کا رب کون ہے، کیا اس کی نام ہے، کیا صفات ہیں، اور کیوں اس نے پیدا کیا ہے،
خوب واقف ان حقیقتوں سے. کافر اور منافق کیا کہے گا؟ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَأَمَّا الْكَافِرُ او المنافق، کافر یا منافق، فیقول ہا ہا لا ادری، پریشانی کا عالم ہوگا. ایک روایت میں لوگ کچھ کہتے تھے پتہ نہیں کیا کہتے تھے، سبحان اللہ، ارے اللہ کا نام اسے یاد نہیں آ رہا. اللہ کا نام معارف میں سے سب سے بڑی معرفت ہے، اس کے باوجود بھی اس وقت یہ نہیں کہہ سکے گا ربی اللہ. کیوں؟ کیونکہ اس نے اپنے رب کو واحد سچا معبود نہیں جانا. الحمدللہ رب العالمین، اگر تم اللہ تعالیٰ کو جیسے واحد رب سمجھ لیا، ویسے سچ واحد سچا معبود جان لوگے، تو یاد رکھو یہ اللہ تعالیٰ کی سچی حمد و ثنا ہے. ورنہ زبان سے کہتے رہو الحمدللہ، کوئی فرق نہیں پڑے گا، کوئی فائدہ نہیں ہوگا. جب تک کہ توحید عبادت پر عمل نہیں کرو گے، اس وقت تک حمد و ثنا کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے. آئیے دیکھتے ہیں سورۃ النمل میں مزید اس پیغام کو تفصیل سے بیان کیا گیا ہے، آیت نمبر 60 سے 65 تک. اس سے پہلے بھی آیات ہیں لیکن میں یہاں سے صرف مختصرا بیان کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ذرا غور کرے، زمین و آسمان بار بار، یہ کائنات بار بار آ رہے ہیں اس کا ذکر، لیکن ذکر کیوں آ رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ توحید ربیت کو بیان کرنے کے بعد فوراً توحید الوہیت کی طرف کیوں ہمیں راغب کر رہا ہے؟ یہ پیغام کیوں، اس جڑے ہوئے کیوں ہیں؟ تاکہ ہمیں یہ سمجھ آ جائے، جیسے سورج کو دیکھتے ہیں نا چمکتا ہوا، ہمیں پتہ چلے سورج ایک ہی ہے، اس کا رب بھی ایک ہے، سچا معبود بھی ایک ہے، آسمان ایک ہے جو ہم نظر آتا ہے، ٹھیک ہے، ان کا پیدا کرنے والا بھی ایک ہے، ہماری زمین ایک ہے، اس کو پیدا کرنے والا بھی ایک ہے، یہ چاند ہمارا ایک ہے، اسے پیدا کرنے والا بھی ایک ہے، اور ہمارا سچا معبود بھی ایک ہے، سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں امن خلق السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء، وہ جس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو اور آسمان سے پانی نازل فرمایا یعنی بارش برسائی، فانبتنا به حدائق ذات بهجه، اور ہم نے خوبصورت باغات پیدا کیے زمین پر، پانی سے پیدا کیے زمین کے اوپر، ما كان لكم ان تنبتوا شجرها، اگر میں تمہارے حوالے کر دیتا کہ اس پانی سے زمین پر پودے اگا کے دکھاؤ تو تم کبھی کر نہ سکتے. بیج ہم بوتے ہیں، پانی بھی ہم پلاتے ہیں، اس بیج کو پودے میں کون تبدیل کرتا ہے؟ اور اس زمین کو چیر کر یہ کیسے نکلتا ہے پودا، دیکھا کبھی؟ اگر کر سکتے تو چھوٹی سی مثال لے لیں آپ، یہ پریکٹیکل بھی کر کے دیکھ لیں، گھاس کو لے لیں، ایک ٹکڑا گھاس کا جو زمین سے نکلا ہوا ہے، اسے توڑ کے اسے واپس زمین میں لگا کے دکھائیں، لگا سکتے ہیں؟ عجب بات ہے، ابھی تو یہ آنکھوں کے سامنے زمین سے نکلا ہوا ہے، زمین کو اس نے چیرا کیسے؟ ثم شققنا الارض شق، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے زمین کو چیرا ہے اس کے لیے. اب ہم چیر کے تو دکھائیں، ہم زمین کو یعنی اس میں ایک چھوٹا سا ایک گڑا کر کے اس میں اسے دفن تو کر سکتے ہیں، لیکن اسے پکڑ کے جیسے سوئی ہم لگاتے ہیں کسی چیز میں، اس کو ویسے سوئی کی طرح ہم زمین بھرو نہیں سکتے اسے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہارے لیے ہرگز نہ تھا کہ تم ان پودوں کو نکالتے، یا ان درختوں کو نکالتے. الہم مع اللہ، یہ پیغام ہے، کوئی ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ معبود، کوئی ہے الہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ؟ جب کوئی خالق دوسرا نہیں ہے تو پھر معبود بھی دوسرا نہیں ہو سکتا. بل ہم قوم یعدلون، یہ لوگ ہیں ہی ناانصافی کرنے والے. کتنی بڑی ناانصافی ہے، ایک رب تو مان لیتے ہیں لیکن ایک معبود نہیں مان سکتے، ایک ہی رب ہے، ایک ہی ذات ہے، سبحان اللہ. امن جعل الارض قرارا، پھر زمین کا قرار کی بات پھر آ گئی، وہ جس نے زمین کو قرار پکڑے ہوئے بنایا ہے، وجعل خلالها انهارا، اور اس کے بیچ میں چلتے ہوئے دریا بنائے ہیں، وجعل لها رواسی، اور اس کے لیے پہاڑ پیدا کر جس جو وہ پہاڑ جو اس کو مضبوط کر دیتے ہیں، وجعل بين البحرين حاجزا، اور وہ جس نے دونوں سمندروں کے بیچ میں ایک اوڑ بنا دی ہے. پتہ ہی اوڑ کون سی ہے؟ سائنس دانوں نے دیکھا ہے، دریا کا پانی کہاں گرتا ہے؟ سمندر میں. یہ پانی جو سمندر میں گرتا ہے، دریا کا پانی میٹھا ہوتا ہے، سمندر کا پانی کڑوا ہوتا ہے. جب یہ میٹھا اور کڑوا پانی مل جاتا ہے تو تیسرا پانی بن جاتا ہے، اور دنیا ہی اور ہے. اس پانی میں رہنے والی اپنی مخلوق ہے، وہ ایک اوڑ ہے میٹھے پانی کے بیچ میں اور کڑوے پانی کے درمیان میں، حاجز ہے. سائنسدانوں نے دیکھا ہے کہ مچھلی آتی ہے
کڑوے پانی سے سیدھی آتی ہیں یوں, اچانک یوں لگتی جیسے دیوار ہے آگے, پھر واپس چلی جاتی, سیدھے نہیں جا سکتی, مچھلیاں آتی ہیں پھر واپس, اور اس پانی میں سے جو درمیان میں ہیں وہ سیدھا آتی ہیں پھر واپس چلی جاتی, سیدھے نہیں جا سکتی. اگر غلطی سے یہ کڑوے پانی کی مچھلی میٹھے پانی میں آ جائے فوراً مر جائے گی, اور غلطی سے یہ مچھلی میٹھے پانی میں کڑوے پانی میں چلی جائے فوراً مر جائے گی. اس کی اپنی زندگی, مچھلی دونوں مچھلیاں ہیں, اس کی اپنی زندگی ہے, اس کی اپنی زندگی ہے. کڑوا پانی یعنی کھارا پانی, کھارا پانی وہی سمندر کا پانی. جی ہاں, الہ مع اللہ, کیا ہے کوئی اللہ تعالیٰ کے ساتھ معبود دوسرا؟ سوال کیا جا رہا ہے نا, یہ کون سا سوال ہے؟ یعنی کوئی الہ نہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ, سوال انکاری ہے. جواب کیا ہے؟ ہرگز نہیں, کوئی بھی نہیں ہو سکتا, ہو بھی نہیں سکتا. الہ مع اللہ, بل اکثرہم لا یعلمون. حقیقت تو یہ ہے لوگوں کی اکثریت جاننے والے نہیں, جاہل ہے. سبحان اللہ, اچھا سمجھا رہے تب بھی سمجھنا نہیں چاہتی. یہ قرآن جب نازل ہوا تو لوگوں کی عقل نہیں تھی, ابو جہل نے یہ سنا, ابو لہب نے سنا, وہی پیغام آج ہم بھی سن رہے ہیں, انہوں نے نہیں سمجھا کیونکہ وہ سمجھنا نہیں چاہتے تھے. آج مسلمانوں کی اکثریت کا کیا عقیدہ ہے؟ ایک رب کو رب مانتے ہیں لیکن ایک رب کو سچا معبود نہیں ماننے کے لیے تیار. علی بھی مشکل کشا ہے, غوث بھی حاجت روا ہے, اللہ تعالیٰ بھی مشکل کشا حاجت روا ہے. عجب بات ہے, یہ قرآن نہیں پڑھتے کیا؟ الہ مع اللہ, بل اکثرہم لا یعلمون. آگے سنیں, سبحان اللہ, امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء, وہ جو بے کس کی پکار کو سنتا ہے اور اس کی مصیبت کو دور کر دیتا ہے. ویجعلکم خلفاء الارض, اور وہ جو تمہیں زمین پر خلیفہ بنا دیتا ہے. لوگ آئے ہیں, لوگ گئے ہیں, لوگ جا رہے ہیں, لوگ آ رہے ہیں, یہی زندگی ہے. ہمارے باپ دادا تھے, چلے گئے ہم ہیں, چلے جائیں ہماری اولاد ہے, وہ جائیں گے ان کی اولاد ہے. اس زمین پر لوگ ایسے آتے جاتے رہیں گے لیکن یہ حقیقت باقی رہے گی ہمیشہ. الہ مع اللہ, کو ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ معبود تو دکھائیں. قلیلا ما تذکرون, بہت کم ہی نصیحت حاصل کرتے ہو تم. جو کسی نبی یا کسی ولی کو پکارتے ہیں اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کے سامنے اپنا سر کیوں نہیں جھکاتے؟ کتنے واضح الفاظ ہیں, قلیلا ما تذکرون. امن یهدیکم فی ظلمات البر والبحر, وہ جو تمہیں ہدایت دیتا ہے خشکی اور تری کی تاریکیوں میں, ظلمتوں میں. ومن یرسل الریاح, اور جو ہوائیں بھیجتا ہے. بشرم بین یدی رحمتہ, بشارت دے کے اپنی رحمت سے. ہوا کیوں چلتی ہے؟ بادل بنتے پھر بارش آتی ہے, یہی تو بشارت ہے. الہ مع اللہ, کو ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ معبود برحق؟ تعالی اللہ عما یشرکون, اللہ تعالیٰ بہت ہی بلند ہے ہر شرک سے جو وہ کرتے ہیں. اما یبدأ الخلق ثم یعیدہ, وہ جو مخلوق کو پیدا کرتا ہے ابتداء, مخلوق نہیں تھی اور اس جیسے بھی نہیں تھی, اللہ تعالیٰ مخلوق کو سب سے پہلے پیدا کیا, اسے کوئی مثل نہیں تھی, اس سورج کی کوئی مثل اور نہیں تھی, اللہ نے اس کو ایسے پیدا کیا. انسان کی مثل نہیں تھی, آدم علیہ السلام سب سے پہلا انسان مخلوق ہے, اس جیسا کوئی انسان پہلے نہیں تھا. فرشتے سب سے پہلے پیدا, ان جیسے کوئی مخلوق نہیں تھی. یہ زمین, یہ آسمان, یہ درند, یہ پرند, سب اللہ نے سب سے پہلے ان کو پیدا کیا ہے. ان کی مثل یعنی کسی اور چیز کو دیکھ کر انہیں پیدا نہیں کیا, اللہ تعالیٰ اپنی ایجاد ہے, اللہ تعالیٰ کی, اللہ کی مرضی, جو جس کے جیسے پیدا کرے. ثم یعیدہ, پھر وہ اسے واپس بھی پیدا کرتا ہے, مر جائیں گے دوبارہ بھی وہی پھر پیدا کرے گا. جو ابتدائن پیدا کر سکتا ہے وہ دوبارہ پیدا نہیں کر سکتا. وَمَن يَرْزُقُكُم مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, اور وہ جو تمہیں رزق عطا فرماتے ہیں آسمان سے اور زمین سے. آسمان کا رزق بارش میں ہے, زمین کا رزق زمین کے خیرات میں ہے. الہ مع اللہ, حقیقت پھر بھی باقی رہتی ہے. ان چیزوں سب کو تم مانتے ہو,
رزق آسمان میں ہے، زمین میں ہے، اللہ تعالیٰ ہی دیتا ہے، پیدا بھی اللہ تعالیٰ نے کیا ہے، اس بغیر کسی مثال کے دیکھ کے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، سب مسلمات میں سے ہے، پھر یہ کوئی تسلیم نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ واحد سچا معبود ہے. الہ مع اللہ قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین. چلو ٹھیک ہے، تمہارے پاس کوئی ثبوت، کوئی برہان، کوئی دلیل ہے، چلو وہ تو دکھا دو اگر تم سچے ہو کہ کہیں سے کسی کتاب میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے یا کسی نبی کا کوئی فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی بھی عبادت کی جا سکتی ہے، یا اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی اور معبود بھی ہے، تو کوئی ثبوت تو دکھاؤ نا. ثبوت ہے کسی کے پاس؟ واللہ کسی کے پاس بھی نہیں ہے، اور لا بھی نہیں سکتے تا قیامت. قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله. اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، کہہ دیں ان کو، اے سننے والے سن لو، ہر زمانے میں لا يعلم، نہیں جانتا، من في السماوات والارض، جو بھی آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے، جو بھی مخلوق ہے، آسمانوں کے فرشتے ہیں، یہ چاند اور تارے فلک ہیں، زمین کے انبیاء اولیاء ہیں، سب سے بڑھ کر یہی ہے نا. لا يعلم، کیا نہیں جانتے؟ الغیب، غیب نہیں جانتے کوئی، الا اللہ، سوا اللہ تعالیٰ کے. یہ صیغۃ الحصر ہے، استثناء ہے فی سیاق النفی. لا پھر الا ایک ساتھ آئے ہیں، جیسا کہ لا الہ الا اللہ ہے، اللہ تعالیٰ سے کوئی معبود برحق نہیں. لا يعلم الغیب الا اللہ، یہاں پر بھی وہی پیغام ہے، جیسے کہ سچا واحد معبود اللہ تعالیٰ ہے، ویسے بھی علم غیب مطلق صرف اس اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے. انبیاء کو اللہ تعالیٰ نے جو علم غیب عطا فرمایا ہے، وہ اپنی مرضی سے جو اللہ نے چاہا وہ وحی کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے علم عطا فرمایا، اپنی مرضی سے کوئی نبی کچھ جان نہیں سکتا. اور نبوت کا دروازہ بند ہو چکا ہے، وحی کے دروازے بند ہو چکا ہے. وما يشعرون ايان يبعثون، ان کا تو یہ حال ہے، مخلوق کا تو یہ حال ہے کہ جب انہیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا ان کو شعور تک نہ ہوگا. کوئی نبی یا ولی، کوئی فرشتہ جانتا ہے مرنے کے بعد کب اسے دوبارہ زندہ کیا جائے گا؟ مرنے کے بعد کسی کو پتہ نہیں، تو پھر وہ عبادت کے لائق کیسے ہو سکتے ہیں؟ سورۃ فاطر کی چند آیات، مزید اس میں جو پیغام ہے وہ اس سے بھی بڑھ کر پیغام ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یولج اللیل فی النہار، داخل کر دیتا ہے رات کو دن میں، ویولج النہار فی اللیل، اور داخل کر دیتا ہے دن کو رات میں، وسخر الشمس والقمر، اور مسخر کر دیا سورج کو اور چاند کو، کل یجری اجل مسمی، سب حرکت میں جاری ہیں، دوڑ لگا رہے ہیں اجل مسمی تک، مقرر وقت تک. ذالکم اللہ ربکم، اللہ کی، وہ تمہارا رب ہے اللہ، جس کو حکم سے سب کچھ ہو رہا ہے، یہ دن اور رات، یہ سورج اور چاند جو مسخر ہیں، سب اللہ کے حکم سے ہیں. ذالکم اللہ ربکم لہ الملک، اسی کی پوری کائنات ملکیت ہے، وہی ایک مالک ہے. والذین تدعون من دونہ، اور جن کو تم پکارتے اللہ تعالیٰ کے ماں سوا، ما یملکون من قطمیر، وہ تو قطمیر کے مالک بھی نہیں ہے. قطمیر جانتے ہیں؟ کھجور کی گٹھلی کے اوپر جو پردہ ہے، وہ اس کے مالک بھی نہیں ہے. تم نے فرشتوں کو معبود بنایا، تم نے انبیاء کو، اولیاء کو، صالحوں کو معبود بنایا، وہ کھجور نہیں، کھجور نہیں، کھجور گٹھلی بھی نہیں، کھجور گٹھلی کے اوپر جو پردہ ہے، کیا وہ بنا سکتے ہیں؟ تو بنا کے دکھائیں. پتہ ہے آپ کو، ہمیں کھجور کی گٹھلی مردہ نظر آتی ہے، اس پہ پردہ، اس سے بھی بڑا مردہ نظر آتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ یہ زندہ ہے؟ آپ کو پتہ ہے کہ اس کے اندر خلیے ہیں؟ وہ پردہ بنا کے دکھا دیں آپ. آپ کاغذ کا ٹکڑا تو بنا سکتے ہیں، لیکن کاغذ کا ٹکڑا جب اتنا ہے تو اتنا ہی رہے گا. یہ قطمیر کیا تھا؟ ایک بیج تھا. بیج میں سے بنا کہ نہیں؟ بیج میں سے. اب یہ کاغذ نکال کے دکھاؤ، یہ اس کاغذ کو، ٹکڑے کو بیج بنا کے دکھاؤ. ما یملکون من قطمیر. ان تدعوهم، اگلی حقیقت دیکھو اس سے بڑھ کر، ان تدعوهم، اگر تم ان کو پکارتے ہو، کیا رد عمل ہوتا ہے؟ لا يسمعوا دعاءكم. حقیقت تو یہ ہے کہ وہ تمہیں سنتے نہیں ہیں. اولیاء کو پکارا ہے، انبیاء کو پکارا ہے،
يا علي میری مدد فرما نہیں سن رہا علی والله نہیں سن رہا میں قسم کھا رہا ہوں ارے قسم کیوں کھا رہے ہو اللہ نے فرمایا نا ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ابو جہل ابو لہب جب لات العزہ کو پکارتے تھے بت کو پکارتے تھے حقیقت جانتے ہیں کیا ہے لات العزہ کی میرے بھائی وہ جانتے ہیں بتوں کو ہم نے تراشا ہے وہ ان اولیاء کو عظماء کو پکارتے تھے جو اللہ کے ولی تھے یہی لات سے بخاری کی روایت سے عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں حاجوں کو ستو پلایا کرتے تھے نیک صالح بزرگ تھے اللہ کے لیے ستو پلایا کرتے پیسے بھی نہیں لیتے تھے سیدھی گرمی میں ستو بنا کے آتے تو کھڑے جاتے تھے اور پلاتے رہتے تھے اللہ کے نیک بندے تھے مر گئے اس کا بت تراشا گیا سجدہ بت کو کیا اور پکارا بھی بت کو ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا یہ بھی اقرار ہے ابو جہل ابو لہب مشرکین عرب کا ہم ان کے بعد نہیں کرتے ہم الا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک کر دیں سفارش ہی ہماری سفارش کر دیں اللہ تعالیٰ فرماتا ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم سن لو حقیقت اللہ کا فرمان سن لو چلو بھائی ہماری بات بری لگتی ہے نا کہتی ہے وہابی ہمیشہ الٹی سیدھی باتیں کرتے رہتے ہیں لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے یہ ہمیشہ کوشاں رہتے ہیں چلو اپنے رب کی بات سن لینا ان تدعوهم ان کو تم پکارتے رہو گے لا يسمعوا دعاءكم وہ تمہیں تمہاری دعا تمہاری پکار کبھی نہیں سنیں گے ولو سمعوا اور اگر سن بھی لیں چلو اور اگر سن بھی لیتے ہیں اگر بالفرض مستجابوا لكم وہ تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکیں گے ویوم القیامت یہ حقیقت بھی جان لو تیسری ویوم القیامت یکفرون بشرککم اور قیامت کے دن وہ تمہارے اس شرک کو جھٹلائیں گے ارے اوپر تو تدعوہم ہے یکفرون بدعائکم ہونا چاہیے تھا نا لیکن کیا ہے یہ سبحان اللہ یہ لفظ دیکھ یہاں پہ کیا ہے تدعوہم یہاں پہ بشرککم دونوں میں کیا فرق ہے کہ دعا ہی عبادت ہے اور دعا غیر اللہ کے لیے جب کوئی شخص غیر اللہ کو پکارتا ہے غیر اللہ کے دعا صرف کرتا ہے تو پھر یہ شرک اکبر ہے وہ یوم القیامت قیامت کے دن یکفرون بشرککم یہی اولیاء انبیاء جتنی بھی جس کو بھی تم نے پکارے چاہے یہ چاند و سورج کیوں نہ سارے یہ گواہی دیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہم جھٹلاتے ہم نے ان کو اجازت نہیں دی ہم نے نہیں کہا ہمیں پکارو ولا ينبئک مثل خبیر ایسی خبر تمہیں باخبر کے خوب باخبر کے علاوہ کون دے سکتا ہے ارے یہ خبر جو ہے یہ کون ہمیں دے رہا ہے اللہ فرماتے ولا ينبئک مثل خبیر تمہیں عقلیں کہاں گئی تم لوگوں کی یہ خبر میں تمہیں دے رہا ہوں تمہارا خالق و مالک تم اقرار کر چکے ہو اس پوری کائنات کا میں مالک ہوں پوری کائنات میری تسبیح کرتی ہے تب بھی تمہیں عقل نہیں آتی اور پھر لوگوں کی باتیں سن تو کہ فلاں کے پاس ابو جہل کے پاس کیا خبر ہے یا ابو لہب کے پاس کیا خبر ہے فلاں کے پاس کیا خبر ہے میرا بھی ہماری باتیں چھوڑیں یار مخلوق کی باتیں چھوڑیں یار ہم تو جھگڑتے رہیں گے نا خالق کے سامنے سر کیوں نہیں جھکاتے ولا ينبئک مثل خبیر اچھا آئیں یا ایوہ الناس اے لوگو حقیقت اور حقیقت سن لیں یا ایوہ الناس اے لوگو تمہاری یہ حقیقت ہے جان لو انتم الفقراء الی اللہ تم ہی فقیر ہو سارے کے سارے مل کر اپنے رب کے اللہ تعالیٰ کے لیے فقیر ہو اللہ تعالیٰ کے محتاج ہو دنیا کے بادشاہ بھی ناس ہیں کہ نہیں انسان ہیں کہ نہیں ارے ملٹی ملینئر بلینئر سارے کے سارے والله سارے کے سارے یہ سانس لینے کے لیے محتاج ہیں یہ دل کو جاری رکھنے کی دل کی دھڑکن جاری رہے والله لاکھوں ریال خرچ کر دیں اللہ کے حکم سے دھڑکتا ہے جب اللہ کے حکم رک جاؤ دل دوسرا بھی لگا لیں تیسرا بھی لگا لیں چلے گا نہیں ٹرانسپلانٹ انسان نے کر لیا ہے لیکن دل کو چلا نہیں سکا چل تو اس کی مرضی سے اس لیے جو بھی ٹرانسپلانٹ کرتے تو کیا کہ دستخط کیا کرواتے ہیں ہمارے ذمہ داری نہیں ہے بھائی اگر اس قابل ہوتے چلانے کے قابل ہوتے تو پھر یہ دستخط نہ کرواتے یا ایوہ الناس اے لوگو انتم الفقراء الی اللہ تم ہی اللہ تعالیٰ کے فقیر ہو اپنے رب کے ساتھ رب کے محتاج ہو واللہ هو الغنی الحمید اور اللہ ایک ہی اللہ تعالیٰ ہی بے پرواہ ہے اور وہ حمد و ثنا خوب حمد و ثنا کا حقدار ہے حمید ہے ان یشاء یذھبکم اگر وہ چاہے تو سارے کو سارے کو ختم کر دے وہ یأتی بخلق جدید اور دوسری نئی مخلوق لے کے آئے میری آپ کی حیثیت ہی کیا ہے بھائی ہم ہیں کون فقراء الی اللہ ہے ہماری یہ حقیقت ہے اپنے وجود کے اعتبار سے محتاج ہیں اپنے موت کے اعتبار سے بھی محتاج ہیں اپنے رزق کے اعتبار سے بھی محتاج ہیں ہر چیز کے اعتبار سے محتاج ہیں
دو سجدے دے کر یہ نہ سمجھنا کہ میرے جیسا کوئی نہیں ہے، بس اب میں بڑا فاتح ہو گیا ہوں، اللہ تعالیٰ چاہے تو یوں کن فیکون ہو اور ہماری جگہ دوسرے مخلوق بیٹھے ہوئے ہم. یا ایہا الناس، وما ذلك على الله بعزیز، اور اللہ تعالیٰ تمہیں تبدیل کر لیں دوسری نئی مخلوق لے کے آئے، اللہ تعالیٰ کے لیے مشکل ہے؟ سبحان اللہ. وما ذلك على الله بعزیز انما تنذر الذين يخشون ربهم، اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صرف اور صرف ان کو آگاہ کرتے ہو، ڈراتے ہو. کسے؟ الذين يخشون ربهم، جو اپنے رب سے خشیت اور ڈر رکھتے ہیں. بالغیبی، غیب میں، لوگوں کے سامنے ہر بندہ کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں، لیکن رات کی تاریکی میں کیا کرتے ہو؟ چھپ کے کیا کرتے ہو؟ جب کوئی نہیں دیکھ رہا ہوتا تب کیا کرتے ہو؟ سوال یہ ہے. اصل نذارت، اصل ڈرانا ان لوگوں کے لیے ہے جو رات کی تاریکیوں میں چھپ کے غیب میں اپنے رب سے ڈرتے رہتے ہیں. وَأَقَامُ الصَّلَاةَ، دوسری صفت ان لوگوں کی جو اللہ کے احکام پہ عمل کرتے ہیں. یاد رکھیں، ایک تو جو غیب میں اللہ سے ڈرتے ہیں، نمبر دو وَأَقَامُ الصَّلَاةَ، جو نماز کو قائم کرتے ہیں. وَمَن تَزَكَّى، اور جو تزکیہ کرتا ہے، اپنے نفس کو پاکیزہ بنانا چاہتا ہے، اپنے آپ کو اچھا بنانا چاہتا ہے. فَإِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِهِ، تو اپنے لیے کرتا ہے، اللہ پہ کوئی احسان نہیں ہے. اگر موحد ہو، نمازی ہو، متبع سنت ہو، تو اللہ پہ کوئی احسان نہیں کر رہے ہو، تم اپنے ہی بچاؤ کا ایک اقدام کر رہے ہو، اپنی دنیا ٹھیک اور اپنی آخرت ٹھیک کر رہے ہو. وہ یہ جان لو، وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، اور واپسی اللہ تعالیٰ کی طرف ہے. اپنا تزکیہ کرو یا نہ کرو، اللہ تعالیٰ سے ڈرو غیب میں یا نہ ڈرو، نماز قائم کرو یا نہ کرو، تمہاری مرضی ہے، لیکن حساب کون لے گا؟ واپس کس، مرنے کے بعد کہاں جانا ہے؟ یہ نہیں کہ زمین کھا جائے گی بس جان چھوٹ گئی ہے، نہیں، یہ تو اصل زندگی کی ابتدا ہے. اگلی حقیقتیں دیکھیں آپ، ایک سے بڑھ کر ایک. وما يستوي الأعمى والبصير، کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں برابر ہو سکتے. وما يستوي الأعمى اندھا والبصير، اور دیکھنے والا، حقیقت ہے کہ نہیں؟ اب حقیقت دیکھیں آپ، کسی کو شک ہے کہ دونوں برابر ہیں؟ ولا الظلمات ولا النور، روشنی اور تاریکیاں، تاریکی اور روشنی، اندھیر اور روشنی، ظلمت اور نور برابر ہیں؟ نہیں، الحمدللہ. ولا الظل ولا الحرور، سایہ اور گرمی اور دھوپ برابر ہیں؟ نہیں. وما يستوي الاحياء ولا الاموات، کیا اور زندہ اور مردہ بھی برابر نہیں ہیں؟ عجب ہے ان لوگوں پر جنہوں نے، جو ہمیشہ زندہ ہے، اس ذات کو، اس ذات کے برابر ایسے لوگوں کو کر دیا جو مر چکے ہیں. جنہیں لوگ پکارتے ہیں اسے بھی زندہ سمجھتے ہیں کہ نہیں؟ جب کوئی شخص کسی فوت شدہ بزرگ کو پکارتا ہے، چاہے وہ ابو جہل تھا جو اولاد کو پکارنے والا تھا، یا آج کے زمانے میں کوئی رافضی یا کوئی صوفی علی کو پکارنے والا ہے، یا علی مدد، جانتے حقیقت وہ کیا کہہ رہا ہوتا ہے؟ کہ لات اس زمانے میں اور علی آج کے زمانے میں، سب کی سنتے ہیں، ہر وقت سنتے ہیں، ہر زبان کو سنتے ہیں، اور سب کی پوری ایک وقت میں کر سکتے ہیں، اور اس وقت سے لے کے آج تک زندہ ہے کہ نہیں؟ جب تک پکارتے رہیں گے زندہ رہے گا کہ نہیں؟ تا قیامت زندہ ہے کہ نہیں؟ وہ کون سی ذات ہے جو ہمیشہ زندہ ہے؟ سبحان اللہ. جیسا کہ ظلمت اور نور برابر نہیں ہیں، جیسا کہ دھوپ اور چھاؤں برابر نہیں ہیں، ویسے زندہ مردہ کیسے برابر کر دیا تم لوگوں نے؟ عجیب ہے نا انسان یہ. سبحان اللہ. ان اللہ يسمع من يشاء، اللہ تعالیٰ جسے چاہے سلا دے. وما انت، انت کون؟ اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ نہیں کر سکتے، کیا نہیں کر سکتے؟ وما انت بمسمع من في القبور، قبر والوں کو سنا نہیں سکتے. قبر والے سنتے ہیں؟ قبر والے نہیں سنتے، الا یہ کہ جس کے اللہ نے اجازت دی ہے، بس. جس کے لئے اجازت نہیں دی قبر والے سن نہیں سکتے، تو حقیقت قبر والے سنتے نہیں ہیں، الا یہ کہ جس کے لئے اجازت دی ہو. کہاں سے پتہ اجازت دی ہے؟ علم غیب سے تعلق ہے، کسی قرآن کی آیت میں، کسی سے حدیث میں آیا ہے تو ماننے کے لیے تیار ہے، نہیں ہے تو
تو علم غیب کا حق صرف اللہ تعالیٰ کا ہے. ان انت الا نذیر, آپ تو صرف آگاہ کرنے ڈرانے والے ہیں. ان ارسلناک بالحق بشیرا و نذیرا, بے شک ہم نے بھیجا ہے حق کے ساتھ خوشخبری دینے کے لیے اور آگاہ کرنے کے لیے. وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ, اور ہر امت میں ہم نے نذیر کو بھیجا ہے, کوئی امت خالی نہیں گئی, ہر امت میں ڈرانے والا بھیجا ہے, رسول بھیجا ہے. وَيُكَذِّبُكَ فَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ, اگر یہ تمہیں جھٹلاتے ہیں تو پھر آپ سے پہلے رسولوں میں جھٹلایا گیا ہے. جاءت رسلهم بالبينات, ان کی طرح بھی رسول پہنچے آیات لے کے, معجزات لے کے. وبالزبر وبالكتاب المنير, وہ بھی اللہ تعالیٰ کی کتابیں, روشن کتابیں اور زبور اور لکھی ہوئی کتابیں لے کے گئے تھے, ان کو بھی جھٹلایا گیا. ثم اخذت الذين كفروا فكيف كان نكير, بس میں نے پھر ان کو لیا ہے کن کو, جنہوں نے کفر کیا ہے. فكيف كان نكير, تو میرا عذاب کتنا دردناک اور نکیر والا عذاب تھا. الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء, اے میرے پیار پیام صاحب, کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالی نازل فرمایا آسمان سے پانی. فاخرجنا به ثمرات, پھر ہم نے میوے نکالے. مختلفا الوانها, جن کے رنگ مختلف ہیں. ومن الجبال جدد بيض وحمر, اور پہاڑوں میں سے بھی مختلف پہاڑ ہیں اس میں سفید ہیں اور سرخ ہیں. مختلف الوانها, ان کے رنگ بھی مختلف ہیں. وغرابیب سود, اور بعض کالے بھی ہیں. ومن الناس, اور لوگوں میں سے بھی. والدوابی والانعامی, اور جو بھی دواب ہیں جو زمین پر چلنے پھرنے والے مخلوقات ہیں, زندہ مخلوقات ہیں. والانعام, اور چوپے جانور جو ہیں. مختلف الوانہ, ان کے رنگ بھی مختلف ہیں. کذالک, اسی طریقے سے ہم نے پیدا کیا. انما یخشى اللہ من عباده العلماء, بے شک صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے صرف علماء ہی ڈرتے ہیں, اللہ کے بندوں میں سے سب سے ڈرنے والے وہ ہیں جو علم والے ہیں. ان اللہ عزیز و غفور, بے شک اللہ تعالیٰ غالب ہے, عزیز ہے, خوب مغفرت کرنے والا ہے. سو فاطر کی اگلی چند آیات, جو ان پر عمل نہیں کرتا, آئیے دیکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, قل ارائیتم, ان کو کہہ دیں میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, قل ارائیتم شرکاءکم الذین تدعون من دون اللہ, کیا تم لوگوں نے دیکھا جو تم شریک بناتے ہو دنیا میں, جو کو تم نے پکارا اللہ تعالیٰ کے سوا دنیا میں. ارونی, مجھے دکھاؤ. ماذا خلقوا من الارض, زمین میں سے کیا انہوں نے پیدا کیا ہے. ام لهم شرک فی السماوات, یا آسمانوں میں ان کا کوئی حصہ ہے, کوئی شریک ہے, میرے حصے دار ہیں. جب آسمان کو بنائے تھے, آسمان کو یہ میرے ساتھ تھے, شریک تھے. ام آتیناہم کتابا, یا ہم نے ان کو کوئی کتاب عطا فرمائی ہے. فہم علی بینۃ منہ, جو ان کے پاس ثبوت کے طور پر واضح ہے ان کے پاس ہے. بل ان یعد الظالمون بعضهم بعضا الا غرورا, حق بات تو یہ ہے کہ ظالم جو ایک دوسرے کو صرف غرور ہی کا وعدہ کرتے رہتے ہیں, جھوٹا وعدہ. ان اللہ, بے شک اللہ تعالیٰ. یمسک السماوات والارض ان تزولا, اکیلا ہی اللہ تعالیٰ آسمان اور زمین کو تھامے ہوا ہے کہ وہ ختم نہ ہو جائے, ان کا زوال نہ ہو جائے. ولا ان زالتا, اگر وہ ختم بھی ہو جاتا ہے. ان امسکوا من احد من بعده, وہ کون ہے جو انہیں بچا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ چاہے خاتمہ زمین آسمان کا, مخلوق میں سے کوئی ان کو روک سکتا ہے. سبحان اللہ. انہ کان حلیما غفورا, بے شک اللہ تعالیٰ حلیم ہے, خوب حلم والا, بردبار ہے, غفور ہے, خوب مغفرت والا ہے. واقسموا بالله جهد ايمانهم, انہوں نے قسم کھائی, شدید قسمیں کھائی ہیں. لئن جاءهم نذير ليكونن اهدى من احد الامم, اگر ہمارے پاس کوئی ڈرانے والا رسول آیا, ہم بھی بڑی ہدایت یافتہ امتوں میں سے بڑی ہدایت یافتہ امت ہوگی. فلما جاءهم نذير, جب ان کے پاس نذیر آیا. ما زادهم الا نفورا, وہ صرف دور ہونے کے سوا اور کوئی چیز زیادہ نہ کر سکے. مشرکین عرب کیا کہتے تھے, ہمارے پاس کوئی نبی ہو تو ہم بھی مان لیتے, بھائی محمد تو تمہارے میں سے ہے, کیوں نہیں مانا پھر. سبحان اللہ. استکبارا فی الارض, حقیقت یہ ہے کہ صرف تکبر کے لیے ہٹ دھرمی وجہ تھی زمین پر. ومکر السیء, اور برا ہی مکر کرنے کے لیے. ولا یحق مکر السیء الا باہلہ, اور جو برا مکر ہے صرف اپنے مکر والوں کو نقصان پہنچاتا ہے. فہل ينظرون الا سنۃ الاولین, کیا وہ صرف اس انتظار میں کہ پہلے لوگوں کے ساتھ کیا ہوا. فلن تجد لسنۃ اللہ تبدیلا, اللہ تعالیٰ سنت کو, طریقوں کو ہرگز تبدیل ہوتا وہ نہیں دیکھو گے. ولن تجد لسنۃ اللہ تحویلا, اللہ تعالیٰ کی سنت کو کبھی بھی تحویل ہوتے نہیں دیکھو گے, نہ تبدیل ہوگی, نہ تحویل, نہ منتقل ہوگی. جو وہ ہے ویسے کہ ویسے رہے گی. اولم یسیروا فی الارض, کیا یہ لوگ زمین پہ سیر نہیں کرتے. اے سیر کرنے والے سنو, کیا یہ لوگ زمین پر سیر نہیں کرتے. فینظروا, بس دیکھ لیتے.
بس يا ديكتي كيف كان عاقبة الذين من قبلهم جو لو بنسى بهلك وزرت يقولون كا عاقبتي كان جام هو وكانوا أشد منهم قوة وإنسى زادت طاقة ورته كا طاقة يا أبو جهل أبو لهب كي وآج أمريكا كي كا طاقة ہے زمین پر سیر کر کے دیکھو اور دیکھو ان لوگوں کے انجام اور عاقبت دیکھو جو ان سے پہلے تھے جو ہم سے پہلے تھے ہم بھی دیکھیں جو ہم سے زیادہ طاقت جو ان سے زیادہ طاقتور تھے وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الارض اور کوئی چیز بھی ایسی نہیں آسمانوں یا زمین میں جو اللہ تعالیٰ کو عاجز کر سکے اور ہر چیز پر قادر ہے انه كان علیما قدیرا بشک اللہ تعالیٰ خوب علم والا قدرت والا ہے ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا اگر اللہ تعالیٰ لوگوں کو پکڑ لیتا جو کچھ وہ کرتے ہیں ہر عمل کو پکڑ لیتا اس کا مواخذہ کرتا ما ترک علی ظہرها من دابۃ اس روئے زمین پر کوئی بھی زندہ چیز باقی نہ رہتی ولیکن یؤخرهم الی اجل مسمی حقیقت یہ ہے اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیل دیتا ہے وقت مقرر تک فاذا جاء اجلهم پس جب ان کا وقت مقرر آتا ہے فان اللہ کان بعباده بصیرا بشک اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو خوب دیکھنے والا ہے اللہ دیکھ رہے ہم کیا کر رہے ہیں اور ہم کیا کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ سب دیکھ رہا ہے سیر کرتے ہیں زمین کے چند حصوں کی یہ دیکھ رہے ہیں آپ کیا ہیں ایک انسان کھڑا ہے یہ انسان ہے ہمارے جیسا یہ کیا پڑا ہے یہ ڈھانچہ یہ بھی انسان کا ہے یہ بناوٹی نہیں ہے میرے بھائیو سعودی عرب کے صحرا میں جب کھدائی کی ہے پیٹرول کو دیکھنے کے لیے تو قوم عاد کی چند چیزیں ملی ان میں سے یہ ڈھانچہ بھی ملا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سے زیادہ طاقتور تھے طاقتور ہے کہ نہیں زیادہ ابھی آیت میں کیا تھا زیادہ طاقتور تھے یہ قد تو دیکھیں یہ انسان یہاں سے لے کے اگر دیکھیں یہ اس کا قد ہے گھٹنے تک مشکل سے آئے گا یہ انسان زمین پر رہ کے گئے ہیں یہ طاقت تھی ان کی آج کہاں پہ ہیں آج یہ ان کی حالت ہے یہ جانتے ہیں کیا ہے تراشا ہوا پہاڑ مدائن صالح قوم ثمود صالح علیہ السلام کی قوم عجب بات دیکھیں میرے بھائی یہ کیا ہے اور یہ کیا ہے اتنی طاقت دیکھی اشد منہم قوہ زیادہ طاقت ہے کہ نہیں اور آپ پھر دیکھیں انجینئرنگ دیکھیں آپ انجینئرنگ دیکھیں ذرا یہ دیکھیں ذرا ادھر بھی گھر ہیں ادھر بھی گھر ہیں یہ سارے کیسے تراشے ہوئے یہ دیکھیں اس کو دیکھیں ذرا یہ پہاڑ کو تراشا ہوا ہے کوئی محل ایسے نہیں بنا ہوا یہ اینٹوں سے نہیں بنا ہوا یہ پہاڑ کو تراشا ہوا ہے اور کوئی مشینری بھی نہیں تھی جیسے آج الیکٹرانک مشینری ہے یہ ہاتھوں سے تراش ہوئے پہاڑ ہیں طاقت کا اندازہ لگائیں آپ یہ کون ہے کسی زمانے میں کسی نے کہا تھا انا ربکم الاعلى کیا انجام ہوا افلم یسیروا فی الارض کیا زمین میں سیر نہیں کرتے نہیں دیکھتے ہر ظالم حکمران دیکھ لے ہر وہ شخص جو تکبر و گھمنڈ کی بنیاد پر کہتے ہیں میرے جیسا کوئی نہیں مجھ سے بڑا کوئی نہیں انجام دیکھ لیں اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سورج کہاں غروب ہوتا ہے سبحان اللہ تحت العرش واقعی عرش تو نظر آتا نہیں ہمیں روز سورج غروب ہوتا ہے یہ نہ کہنا کہ ضعیف حدیث ہے یہ اس کو ادھر رکھ دیتا ہوں میں صحیح بخاری کی روایت ہے کیسے سجدہ کرتا ہے اللہ اعلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی سجدہ کرتے ہم نے کہا امن و صدقنا کیفیت اللہ تعالیٰ کے سپرد ہے یہ ایمان ہے مومنوں کا اچھا پھر کسی سائنسدان کوئی کہہ رہا تھا اس تعلق سے میں حیران ہو گیا انسان جب سجدہ کرتا ہے تو سجدے کی حقیقت جانتے کیا ہوتا ہے کیمیکل ریئیکشنز ہوتے ہیں جس میں بعض گوشت کے پٹھے سکڑ جاتے ہیں بعض ریلیکس ہو جاتے ہیں کنٹریکشن ریلیکسیشن ہوتی ہے ایسے ہوتا ہے نا اگر سارے اکڑ جائے سجدہ کر سکتا ہے انسان نہیں کر سکتا تو بعض کو سکڑنا پڑے گا بعض کو اکڑنا پڑے گا اور بعض کو ریلیکس ہونا پڑے گا نرم ہونا پڑے گا اور یہ جو پٹھوں کی جو تبدیلی ہے یہ کیمیکل ریئیکشن سیل کے اندر ہوتا ہے مسکولر سیل کے اندر یعنی میڈیکل میں پڑھا ہے لیکن عجب بات یہ ہے کہ سائنسدان کہتے ہیں کہ سورج کے اندر بھی چین ریئیکشن ہو رہا ہے اور اس ریئیکشن میں
ایسی حالت آتی ہے جب سورج سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. سائنس مانے نہ مانے ہم نے مان لیا ہے, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے تو ہم نے کہا آمنا وصدقنا. یہ چونٹیاں اور یہ مچھلیاں تسبیح تو کرتی ہے اللہ تعالیٰ کی, یہ کچھ اور بھی کرتی ہیں. سیدنا ابو امام رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دو لوگوں کا ذکر ہوا, ایک عابد کا اور دوسرا عالم کا. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فضل العالم علی العابد کفضل علی ادناکم, عالم کی عابد پر جو فضیلت ہے وہ ایسے جیسے کہ میری آپ لوگوں کی میں سے ادنا شخص پر فضیلت ہے. ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, پھر اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, غور سے سنیں, ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ, وہ ملائکۃ اور اللہ تعالیٰ کے فرشتے, وہ اہل السماوات والارض اور آسمان والے اور زمین والے سارے کے سارے, حتی النملۃ فی جحرہا اور چونٹی بھی اپنی گھور کے اندر, وحتی الحوت اور مچھلی بھی حوت بھی پانی میں, کیا کرتے ہیں؟ لا یصلون علی معلم الناس الخیر, دعائے مغفرت کرتے ہیں کس کی؟ جو لوگوں کو خیر کی تعلیم دیتا ہے, علم حاصل کیا اور اس علم کو آگے بڑھایا, اور اس سے بڑھ کر کیا علم ہوگا کہ آپ لوگوں کو اپنے رب کے سامنے جھکنے پر آمادہ کر دیں. ایک رب کو تو سب جانتے ہیں لیکن ایک سچے معبود کو اکثر لوگ نہیں جانتے. آج اگر لوگوں کو کچھ سکھانا ہے تو واللہ اگر یہی بات آپ نے سکھا دیا نا کسی کو اور کسی کے دل میں یہ بات اتر گئی نا کہ جیسے میرا واحد رب ہے ویسے میرا واحد معبود سچا معبود بھی ہے, تو آپ سمجھے کہ دنیا آخرت کی کامیابی آپ کو مل گئی ہے. یہ اہل آسمان اور اہل زمین اور درند اور پرند اور یہ چونٹیاں وغیرہ یہ بونس میں ہیں سب, یہ دعائیں مغفرت کرتے ہیں, مرنے کے بعد بھی دعائیں مغفرت کرتے رہیں گے, یعنی جب تک زندہ ہے. جب مر گئے جتنی بھی خیر اس عالم کے لیے اس دنیا میں باقی رہا, جب تک اس کا علم باقی رہا یہ مغفرت بھی باقی رہی. بعض علماء فرماتے ہیں چونٹی کا اور مچھلی کا ذکر کیوں ہوا, حکمت ہے اس میں. ویسے تو اللہ کی آپ سلم کی مرضی وحی ہے, چونٹی جو ہے زندگی کے لیے پانی کی ضرورت ہے اسے, اور علماء کی وجہ سے برکتیں ہوتی ہیں بارشیں بھی ہوتی ہیں, تو مطلب ہے چونٹی کو عالم کی ضرورت ہے, اس لیے وہ اس کے دعا بھی کرتی کہ اس کی زندگی بھی اس سے وابستہ ہے. اچھا بچے تو پانی میں رہتے, پھر اس کے پانی کی ضرورت ہے کس سے؟ سوکھے سے, پانی نہیں سوکھتا. سبحان اللہ بھائی, عالم کو کسی کو ضرورت ہو یا نہ ہو علم اور علماء کی فضیلت باقی رہتی ہے. ظاہراً تو مچھلی کو کیا پانی کی ضرورت ہے, لیکن اس زمین کے اوپر جب تک علماء موجود ہیں, انصاف بھی موجود ہے, حق بھی موجود ہے, جب علماء نہیں رہیں گے تو نہ خشکی میں خیر باقی رہے گا نہ تری میں خیر باقی رہے گا. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس نذیق بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون. علماء ہیں تو فساد بھی دبا ہوا ہے, فساد کو روکنے والے ہیں, امن و امان کہ چابی اللہ نے علماء کے ہاتھ میں دی ہے, سبب ہے اس روئے زمین پر تری اور خشکی پر امن و امان کا سبب یہ علماء ہیں. علماء حق ظاہر ہیں, بالکل علماء حق ہیں, علماء سو تو عالم نہیں ہوتے, وہ علماء حق میں سے علماء ہوتے ہیں. بارک اللہ فیک. تو یہ بھی سارا کے سارا جو ترمذی کی روایت ہے صحیح حدیث علامہ البانی اسے صحیح فرماتے ہیں. تو اللہ کے لیے یہ موقع ہاتھ سے نہ جانے دیں, زندگی کے لمحات مختصر ہیں, آپ ان لمحات کو اگر علم حاصل کرنے میں لگا دیں اور پھر توحید کا علم, اتباع سنت کا علم, صرف صحیح منہج کا علم,
جس کے بنیاد پر آپ صحیح قرآن اور حدیث کو صحیح سمجھ سکتے ہیں. اگر آپ نے اس منہج کو اپنا لیا, ان راستے کو اختیار کر لیا, تو پھر جہاں تک بھی آپ کی دعوت جائے گی, جہاں تک بھی یہ علم پھیلے گا, وہاں تک خیر ہی خیر رہے گا. اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور آسما اور زمین والی سارے کے سارے جتنے بھی کائنات مخلوقات ہیں وہ اللہ کی تسبیح بھی کرتی ہیں اور دعائیں مغفرت بھی عالم کے لیے کرتی ہیں. واللہ اعلم. سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. آج کی دیر کی وجہ سے اگلے ہفتے کہیں درس نہیں ہونا چاہیے.